ارشاد بھائی ہمارے جا رہے ہیں نماز پڑھنے. یہ ہے مسجد دیرا. یہ مسجد جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حرم شریف, مدینہ حرم شریف سے نکل کر جب احد کی طرف جاتے تھے تو راستے میں یہ پڑتی تھی. یہ جو یہ والا جو مین روڈ ہے یہ حرم کو اور احد روڈ کو کنیکٹ کرتا ہے. یہ جو مین روڈ دکھ رہا ہے حرم کی طرف سے, ادھر سے حرم کی طرف سے آ کے ادھر اسٹریٹ جا کے احد کو کنیکٹ کرتا ہے. تو راستے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادھر نماز ادا کرتے تھے, تو اس لیے اس مسجد کا نام پڑا ہے مسجد دائرہ, دیرا مسجد. اور یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ یونس بھائی جا رہے ہیں وضو بنانے, میں بھی ان کو جوائن کروں گا تھوڑی دیر میں. اور ادھر سے آپ دیکھ سکتے ہیں احد, ادھر جو ہے احد احد کے لیے راستہ جاتا ہے. انشاءاللہ نماز کا وقت ہو گیا ہے, نماز کے بعد آپ سے رابطہ کریں گے انشاءاللہ. Allahu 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 All